वेलकम टू पढ़ाई प्लानेट। उम्मीद आप सब अच्छे से खैरियत से होंगे। सो टुडे वी स्टार्ट अवर लेक्चर नंबर 16। और अच्छा, अब मैं आपको पहले ही बता दूं कि हम 16 और 17 आज दोनों कवर करेंगे, क्योंकि 16 इतना ज़्यादा लेंथी नहीं है, तो दोनों जब कवर हो जाएंगे तो इसमें आपका भी टाइम वेस्ट नहीं होगा। ठीक है। आज हमने लेटर्स की बात करनी है। लेटर्स का सबको पता है क्या होते हैं, लेकिन business letters are a bit different. Business letter are formal letters and used for business to business, business to client, client to business correspondence. Like बिजनेस मैसेज का ये होता है ना, यहाँ पे हम ज़ाहिर बात है बिज़नेस की बात कर रहे हैं तो हम ओवरऑल उसी के आगे डील करेंगे। तो या तो एक होता है कि एक बिज़नेस है वो दूसरे कंपनी को, एक कंपनी दूसरे कंपनी को भेज रही है, या एक बिज़नेस जो है या लाइक एक कंपनी जो है वो अपने क्लाइंट को भेज रही है, या क्लाइंट को भेज रहा है। तो इस तरह करके ना लेटर्स की बहुत ज़्यादा एक वेरिएशन सी हो जाती है। अब यहाँ पे उन्होंने टाइप ऑफ लेटर भी बताया हुआ है। जॉब एप्लीकेशन लेटर भी हो सकते हैं, एक्सेप्टेंस लेटर, इसके अलावा ट्रांसमीटर लेटर्स। यहाँ पे थोड़ा सा कट हुआ हुआ है, लेकिन इसका यही लिखा हुआ है कि ट्रांसमीटर लेटर्स, इंक्वायरी लेटर्स, टेक्निकल इंफॉर्मेशन लेटर्स और लेटर ऑफ रिकमेंडेशन। अब आपने देखा होगा कि जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो, आप अपने लिए CV बनाते हो, आप जब उनको आगे फॉरवर्ड करते हो वो देखते हैं, सारा कुछ होता है। उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर भी दिया जाता है। उसके अलावा अगर आपका कन्फर्मेशंस हो जाती हैं, लाइक आप उस जॉब के लिए एक परफेक्ट एंटिटी होते हो, आपको फिर वो कन्फर्मेशन लेटर भी देते हैं। उसके बाद अगर आपकी कोई पोस्ट आपकी हायर होती है, लाइक आपको वो क्या उसको कहते हैं कि आपकी, बस आप ये समझ लें अगर आपका रैंक बढ़ता है तो फिर आपको ज़ाहिर बात है फिर उसके लिए भी लेटर आता है। तो इस तरह से लेटर की ना एक डिफरेंट वो स्टेजेस होती हैं जो आपको वक्त के साथ साथ फिर पता भी चलती हैं जब आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हो। ठीक है। अब हम काम करें या ना करें हमें पता तो होना है, क्योंकि हम बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ रहे हैं, तो दैट्स वाई आपको हर चीज़ का पता होना चाहिए। एलिमेंट ऑफ लेटर्स, अब यहाँ पे क्या है, बिजनेस लेटर हैव द फॉलोइंग एलिमेंट्स: हेडिंग, डेट, रेसिपेंट्स एड्रेस, सैल्यूटेशन, बॉडी क्लोजिंग एंड नोटेशंस। ये अब मुझे यहाँ पे डिफ़ाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम प्रीवियस लेक्चर में ना इस चीज़ को अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं कि किस चीज़ का क्या क्या मतलब है और वो क्या क्या कहना चाह रहे हैं। अब यहाँ पे उन्होंने बॉडी का बताया, स्टार्ट द लेटर 2 लाइन्स आफ्टर द सैल्यूटेशन। स्टार्ट द लेटर 2 लाइन्स, अब वो इसमें बॉडी का ये बता रहे हैं ना कि पहले हमने क्या पढ़ा था कि मेन चीज़ें हम जो है ना उसको हम फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले ही डिस्कस करेंगे, आफ्टर दैट हाईलाइट्स को डिस्कस करेंगे, आफ्टर दैट की फीचर्स को डिस्कस करेंगे। तो इसमें वो ये बताना चाह रहे हैं, कैपिटलाइज द फर्स्ट लेटर of the first word of your complementary closing and end complementary closing with a comma। अब आपने अब नॉर्मल हम एग्जांपल ले लेते हैं कि जब आप स्टार्ट करते थे ना नॉर्मली अपने 12th क्लास में और सोन अपने 10 क्लास में भी, तो वो एग्जामिनेशन हॉल और CTABC और डेट और फिर डियर फलाना और ये वो। अब आपने ज़ाहिर बात है अब आपने किसी कैंडिडेट को किया तो फिर आप आखिर में क्या करेंगे, योर सिंसेरली। लेकिन अगर आप बिज़नेस टू बिज़नेस कर रहे हैं तो फिर आप वहाँ पे कुछ और वर्डिंग यूज़ करेंगे, तो आखिर में आप ये नहीं कहेंगे योर सिंसेरली, आप वहाँ पे कोई और वर्डिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पर्सन टू पर्सन और अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ये देखा जाता है कि आप वहाँ पे किस चीज़ का अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। अब तो यह है कि हेल्प से भी लोग काफ़ी मदद ले लेते हैं और उधर से ही अपने ईमेल्स तैयार करवाते हैं, लेकिन पहले तो कुछ इस तरह से एडवांसमेंट नहीं थी। पहले तो हर चीज़ को देखना पड़ता था, लिखना पड़ता था। तो ये उस वक्त की चीज़ें हैं जो अभी बहुत आसान हो चुकी हैं। तो पहले तो उनको लिखने के लिए हर चीज़ देखनी पड़ती थी ना कि कैसे करना है कैसे नहीं करना। जॉब एप्लीकेशन लेटर, ये आपको पता है कि किस तरह के लेटर्स होते हैं। इसमें आपकी रेज्यूमे भी आ जाती है, इसमें आपका ओवरऑल इंटरव्यू स्ट्रक्चर भी आ जाता है, मॉड्यूल भी आ जाता है। तो ये चीज़ें होती हैं। अब एप्लीकेशन लेटर्स फॉर फ्रंट मैटर, बॉडी एंड मैटर। ऑब्वियसली कि फ्रंट भी मैटर करेगा, आपने अंदर क्या लिखा है ये भी, और आखिर में आप उसका इख्तिताम किस तरह से कर रहे हो ये भी। तो हर चीज़ ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ जो है फारिग होती है, नहीं, हर चीज़ इंपॉर्टेंस रखती है। बस द वे यू लुक एट दैट सेल्फ और आपका वे ऑफ लुक बहुत मैटर करता है, आप उसको किस तरह से किस नज़रिए से देख रहे हो।
ایکسیپٹنس لیٹر، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ایکسیپٹنس لیٹر کیا ہوتے ہیں کہ لائک اگر آپ ایک ٹیم میں ہائر ہو گئے ہو اور آپ کو اپائنٹمنٹ لیٹر دیں گے، اس کے بعد اگر آپ کنفرم بھی ہو جاتے ہیں تو آپ کو کنفرمیشن لیٹر دیں گے. اف آپ کا رینک انکریز ہو جاتا ہے، وہ رینک جو انکریز ہوتا ہے وہ ٹرانسمیٹر لیٹرز میں آتا ہے، اور ٹرانسمیٹر لیٹر کچھ اس طرح سے بھی ہوتا ہے کہ آپ کا ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے، تو وہ آپ کو پھر میل کرتے ہیں کہ آپ کا بھی ٹرانسفر ہو گیا ہے، اب آپ کی پوسٹ یہاں پر ہے، یا آپ کا اس بزنس سے دوسرے بزنس میں ٹرانسفر ہے، تو آپ نے اب وہاں پہ اپنی خدمات انجام دینی ہے. اچھے لفظوں میں تو یہی ہوتا ہے، خدمات انجام دینی ہے. اچھا پھر نیکسٹ ہم پڑھ لیتے ہیں. نیکسٹ ہمارا لیکچر نمبر 17 اب اسٹارٹ ہو گیا، وچ از اباؤٹ دا لیٹر پارٹ 2. اب لیٹر ہم نے پہلے پڑھا تھا، اب یہاں پہ پارٹ 2 ہے اس کا. اب دیکھ لیتے ہیں پارٹ 2 میں کیا ہے. لیٹر آف انکوائری. پہلے ہم نے لیٹر پڑھے تھے بزنسز کے لیے کہ وہ کس قسم کے ہوتے ہیں، اب یہاں پہ انکوائری لیٹرز ہیں. آسک سم فار اسپیسیفک انفارمیشن. او واو، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوسرے بزنس سے پوچھنا ایک سیکرٹ انفارمیشن کے بارے میں. تو یہ ہوتے ہیں انکوائری لیٹرز. انکوائری اور قسم کی بھی ہو سکتی ہے، لائک کلائنٹس کی انکوائری کرنی ہوتی ہے تو وہ الگ چیز آ جاتی ہے، لیکن اگر بزنس کی کرنی ہے وہ الگ چیز آ جاتی ہے. تو ڈیپینڈز آن دا سچویشن اور دا لائک کیا صورتحال چل رہی ہے اور آپ اس کو کس طرح سے اوور کم کر سکتے ہو. اب سیمپل آف انکوائری لیٹر اب یہاں پہ انہوں نے دیا ہوا ہے، ہیڈ کس طرح سے ہونا چاہیے، اور یہ آپ مطلب نا اس کو جسٹ لک کر لو کہ کس طرح سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہو، یا کس طرح سے اس کو ہونا چاہیے. باڈی اب دی ہوئی ہے، پھر فوٹر انہوں نے دیا ہوا ہے، تو یہ اس طرح سے ہے. بس آپ اس کو نا ایک دفعہ دیکھ لینا، ٹھیک ہے. باقی آپ کو تو پتہ ہے نا کہ اندر کیا ہے کیا نہیں ہے. ٹیکنیکل انفارمیشن لیٹر اینڈ میمورینڈا. میمورینڈم پہلے بھی ہم پڑھ چکے ہیں. ٹیکنیکل انفارمیشن ہم اس کو فردر ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. ٹیکنیکل انفارمیشن سے کیا ہوتا ہے، لائک اب کوئی بھی بزنس ہے، کوئی بھی کمپنی ہے، تو وہاں پہ ظاہری بات ہے نمبر آف کمپیوٹرز، نمبر آف ایسیسریز، نمبر آف ایوری تھنگ. سو یہ ایک ٹیکنیکل. اچھا پھر یہ بھی نہیں ہے کہ چیزوں کی تعداد آ جائے، نو، اس میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ ہر چیز پراپرلی ورکنگ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے نا کسی چیز میں خرابی آ جاتی ہے، سرور میں خرابی آ گیا، یا نارملی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ 2 سے 3 کمپیوٹرز میں جو ہے نا سیم ایرر آ رہا ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ ایک ٹیکنیکل انفارمیشن ہوتی ہے جس کو ہم آگے کنوے کرتے ہوں کہ اس طرح سے مسئلہ آ گیا، کائنڈلی آپ اس کو صحیح کرواؤ. تو اس طرح سے اس کائنڈ کے جو لیٹرز ہوتے ہیں یا میلز ہوتے ہیں ان کو ہم ٹیکنیکل انفارمیشن لیٹرز کہتے ہیں. میمورنڈا آپ کو پتہ ہی ہے کیا ہوتا ہے، کہ یہ ایک اسمال بھی ہوتا ہے جس سے آپ بتا سکتے ہو اگلے بندے کو کہ اس میں کیا کیا چیزیں مین کور ہو رہی ہیں اور آپ کس طرح سے اس کو صحیح کر پاؤ گے، یا آپ ہمارے لیے کیا ہیلپ کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. ریفرنسز اینڈ لیٹر آف ریکمنڈیشن. ریفرنس کیا ہوتا ہے، آپ ریفرنس لیٹر ایسے ہی ہے جیسے میری ایک جگہ پہ جاب نہیں ہو رہی ہے، سو میں ایک سینئر ہائرارکی کے پاس گئی ہوں، میں اس کو جا کے کہتی ہوں کہ سر اس طرح سے معاملات ہیں، کین یو پلیز ریفر می ٹو دس بزنس اور ٹو دس کمپنی اور سم تھنگ ایلس. سو اگر تو وہ بہت اچھا ہوگا تو وہ کہے گا وائی ناٹ. وہ آپ کا پہلا مطلب آپ سے کوالیفیکیشن پوچھے گا، اور اگر آپ اس کو لگے گا کہ ہاں آپ سوٹیبل رہ رہے ہو یا آپ ان کے کام آ سکتے ہو، تو پھر وہ ظاہری بات آپ کو ریفر بھی کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بھی اٹھ کے جائے کہ سر مجھے ریفر کر دو تو آگے ریفر کر دیں گے. نو، وہ بھی ہر چیز کی انفارمیشن رکھیں گے پھر کریں گے، کیونکہ ریفرنس کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا یہ بولنے میں آسان لگ رہا ہے. آپ ایک بندے کی نا ٹوٹلی گارنٹی لیتے ہو کہ ہاں یہ بندہ بالکل آپ کی کمپنی کے لیے پرفیکٹ رہ سکتا ہے، آپ اس کو ہائر کر لو. اور ایٹ دا سیم ٹائم اگر وہ بندہ کوئی ایسی چیز حرکت کر رہا ہے جو کمپنی کے لیے بینیفیشیل نہیں ہے اور کمپنی کے لیے اچھی نہیں ہے، تو ایسے میں اس بندے کے اوپر بھی تھوڑا سا امپیکٹ پڑتا ہے کہ اس نے آپ کو ریفر کیا جاتا ہے، ریفر کیا ہوتا ہے. اب یہاں پہ ہمارے آلموسٹ ختم ہی ہو گئے ہیں. اوکے، ہمارے یہاں پہ لیکچر اینڈ ہو گیا ہے، تو آپ نے کوشش کرنی ہے آپ سارا لیکچر اچھے سے لو. اور اس میں کوئی اتنی خاص چیزیں نہیں تھی، جسٹ آپ کو بتایا گیا تھا کہ ٹائپ آف لیٹر کس طرح سے ہو سکتی ہیں، انکوائری لیٹر کیا ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اب یہاں پہ آپ کے جو ریفرنس لیٹر ہے یا ریکمنڈیشن لیٹر ہے وہ کس قسم کے ہیں. تو ہر چیز کو آپ نے بہت اچھے سے اور ایک نا ڈیپ مائنڈ سیٹ کے ساتھ پڑھنا ہے کہ آپ کا مین کانسیپٹ کلیئر ہو جائے، کیونکہ مین چیز وہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. سو تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.